This conference will now be recorded. हमने कहा था टाइप्स ऑफ सेंटेंस, एक तो हमने इस एंगल से किया था कि जैसे कॉम्प्लेक्स हैं, कंपाउंड हैं, प्लान, और बिफोर दैट वी दे टॉक इन दिस सेशन। हमने कहा था कि कुछ सेंटेंसेस जो हैं वो इंट्रोगेटिव होते हैं, याद है? अब इसमें नरेशन में भी ज्यादा इसकी जरूरत पड़ती है। वैसे कुछ इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस होते हैं, कुछ को हम कहते हैं जी, जो यहाँ पर रूल थोड़ा सा बदलता है। इंट्रोगेटिव है, इम्पेरेटिव, इम्पेरेटिव, फिर हमने कहा कि इसमें कुछ ऑप्टेटिव सेंटेंसेस होते हैं, ऑप्टेटिव, जो बाकी हमने कहा से डेक्लरेटिव होते हैं, वो उनमें रूटीन के रूल चलते हैं। ये दो तीन सेंटेंसेस हैं जिनमें थोड़ा सा हल्का सा हम देखते हैं, रूल में थोड़ा फर्क आता है, ठीक है? इंट्रोगेटिव, इम्पेरेटिव, ऑप्टेटिव या एक्सक्लेमेटरी, जी। तो जो हम रूल्स की बात कर रहे थे, एक्चुअली दो रूल अप्लाई टू, वो अप्लाई होते हैं किस पे? डेक्लरेटिव, यानी कि जो रूटीन के आपको बताया था डेक्लरेटिव सेंटेंसेस हैं। कोई भी रूटीन का सेंटेंस, पॉजिटिव नेगेटिव बात हुई थी ना, कि पॉजिटिव सेंटेंस है कि नेगेटिव है, तो रूटीन के रूल्स हम इन पे अप्लाई करते हैं। और आपको बताया कि कॉमन सेंस पे चलना है, रूल्स की इतनी बात नहीं है, तो इसलिए इस लिए तो तकरीबन हम बात कर लिए। अब इसमें थोड़ा सा ये आपको रिमाइंडर्स है, इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस कौन से होते हैं? हमने पहले भी बात की है कि इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस कौन से हैं, इन विच वे इंटरोगेट समथिंग, इंट्रोगेटिव यही चल, जिसमें हम क्या करते हैं, कुछ चीज पूछते हैं, इन विच वी आस्क समथिंग। तो ये होते तो सिंपल है, पहचान तो इनकी क्वाइट सिंपल, हम देख के पता लग जाता है कि अब जिसमें कुछ चीज पूछ रहे हैं, फर्स्ट के मैं कहता हूँ वाई नॉट देयर, तो अब सबको पता है कि फर्स्ट के ये है, एक सिंपल सा सेंटेंस है, इसमें हम क्या कर रहे हैं, हम पूछ रहे हैं कि आप वहां क्यों नहीं जा रहे हैं। तो जब कोई इस तरह का सेंटेंस आ जाए बीच में, डायरेक्ट और इनडायरेक्ट में, थोड़ा सा रूल में हल्का सा आपको पता है कि हम चेंज आ जाती है। मसलन मैं कहता हूँ शहजाद साहब, ट्रू, शहजाद ने उससे कहा, क्या कहा? मैं कहा जी कि आप वहां क्यों नहीं जा रहे हैं, वाई आर यू नॉट गोइंग देयर, ठीक हो? अब जैसे हम किसी चीज को जब इनडायरेक्ट करते हैं, जैसे आपको पता है ये रिपोर्टिंग स्पीच, ये रिपोर्टेड स्पीच, तो जब हमने किसी चीज को इनडायरेक्ट करना हो तो हम क्या करते हैं, रूटीन में ऑल ऑफ यू नो कि वी यूज, हम जब भी इस चीज को ओपन करते हैं, यानी कि कॉमर्स को, इन्वर्टेड कॉमर्स को हटाते हैं, तो हम अक्सर लगाते हैं दैट, रूटीन में लगाते हैं ना। तो उसने कहा कि वाई आर यू नॉट गोइंग देयर, ठीक। इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस में पहली बात तो ये कि वी डोंट यूज दैट, आपको पता ही होगा कि जब हम इसको खोलें भी तो शहजाद सेड टू हिम
हम दैट का इजाफा नहीं करते बल्कि उसको वैसे ही लेके चलते हैं। एक बात। दूसरी बात ये कि ये जो WH वर्ड जो है आप समझते हैं, ऑल दोज वर्ड दैट स्टार्ट विद WH, ठीक है, वही why, what, when, no, who, where, ये आपने BC में ही पढ़ा था कि WH words हैं। All those expressions that start with some WH word start होते हैं, उसमें हम एक तो पहले that नहीं लगाते, दूसरा ये कि हम उस लफ्ज को एज इट इज रखते हैं, ठीक है, उसको हम छेड़ते नहीं, ठीक है। उसने उससे पूछा कि आप क्यों नहीं आ रहे हैं, अगर जो है वहां क्यों नहीं जा रहे हैं, तो अगर आप इसको वैसे सोचें, रूल से हट के वैसे सोचें, तो इसका आंसर क्या बनता है? उसने उससे पूछा कि आप वहां क्यों नहीं जा रहे हैं, क्या आंसर बनता है इसका? इनडायरेक्ट क्या बनता है? कॉमन सेंस की बुनियाद पर। शहजाद ने उससे कहा कि वो वहां, तुम वहां क्यों नहीं जा रहे? तो यहाँ आप देखें, यू से क्या मुराद है? सेकंड पर्सन है। तो सेकंड पर्सन आपको पता, हम बदलते हैं उसको अकॉर्डिंग टू ऑब्जेक्ट। सेकंड पर्सन का तल्क ऑब्जेक्ट से होता है। तो शहजाद ने उससे कहा कि मतलब तुम क्यों नहीं वहां जा रहे हो, तो क्या हो जाएगा? शहजाद ने उससे कहा कि वो क्यों नहीं वहां जा रहा है। वैसे भी सोचेगा रूल से हट के, रूटीन में भी यही बनेगा ना। उसने कहा तुम क्यों नहीं जा रहे हो, डायरेक्ट ये था, इनडायरेक्ट में कहेंगे उसने उससे पूछा वो क्यों नहीं जा रहा। तो वैसे भी सोचें रूल से हट के, तो हमें यानी कि इसके हिसाब से, यू को हम इसके हिसाब से बदलेंगे तो जाहिर है उसकी शक्ल थोड़ी सब्जेक्टिव बन जाएगी, हिम की बजाय जाहिर है। तो इसका इंडायरेक्ट क्या बना? शहजाद। हाँ, इसमें आपने पहले इस बात को देखें, एक दैट नहीं लगाना इंट्रोगेटिव में, दूसरी ये WH वर्ड्स हैं, ठीक है, इनको नहीं छेड़ना, इनको अपनी जगह पे रखना, तो बातें होगी। तीसरी बात ये कि वो, हमने इस चीज को, इस पैटर्न को सवालिया के बजाय स्टेटमेंट का टाइप लेना। वी हैव टू मेक इट अ सॉर्ट ऑफ स्टेटमेंट। जब हम बात करेंगे तो वो इस तरह ना हो कि जैसे हम सवाल कर रहे हैं, बल्कि इस तरह हो जैसे बयान कर रहे हैं, बयानिया स्टाइल अपना रखना। बयानिया से क्या मुराद है? फर्ज के अगर हम इसको बदलें तो शहजाद से ट्रहम, शहजाद ने उससे पूछा, तो ये भी आप बचपन से सुन रहे हो कि इन इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस हम थोड़ा सा कोई लफ्ज बदल लेते हैं, उससे कहा और कहा से हम मुराद लेते हैं, शायद उससे पूछा रूटीन में, तो इसलिए हम थोड़ी सेंस के द्वारा से चेंज ले आते हैं। शहजाद सेहत को हमने कहते आस्क, शहजाद ने उससे पूछा, ठीक है, इसमें भी अच्छी साइंस नहीं है कि हमने सेहत को आस्क कर दिए। तो कोई भी ऐसा लफ्ज आस्क एक जरा कॉमन सा लफ्ज है, उससे पूछा, क्या पूछा कि व्हाई आर यू नॉट गोइंग देयर। तो अगर हम इसको इनडायरेक्ट करें, पहली बात दैट नहीं लगाना, वाई को हमने अपनी जगह रखना है, ठीक, और हमने टेंस में जो चेंज होती है वो तो लानी होती है। अब आप देखें इसमें टेंस में चेंज आएगी कि नहीं आएगी। तो कहते तुम वहां क्यों नहीं जा रहे हो, ये बात अगर आप इसको मतलब कहते हैं, उसने उससे ये पूछा कि तुम क्यों नहीं जा रहे हो, और इस बात को अगर हम माजी में ले जाए तो फिर क्या बनेगा? वाई यू की बजाय हो जाएगा ही, इस की बजाय हो जाएगा, नहीं बल्कि स्टार्ट में पैटर्न ये नहीं बनेगा, स्टार्ट में बल्कि ये बनेगा, वाई वॉज ही नॉट गोइंग देयर। ठीक है ना, हमने सिर्फ टेंस को बदल दिया, हमने इसको वॉज कर दिया, बाकी वही है। लेकिन अगर आप देखिए इसमें समथिंग स्टिल मिसिंग, इसमें गड़बड़ क्या है? शहजाद ने उससे पूछा कि वो वहां क्यों नहीं जा रहा है। इसमें ये जो हमारा स्टाइल है, ये ऑक्सिलरी वर्ब पहले आ रहा है, सब्जेक्ट बाद में आ रहा है, ये सवालिया स्टाइल, इसको हमने बयानिया बनाना है कि जैसे हम पूछ नहीं रहे, हम बात कर रहे हैं। तो बयानिया स्टाइल में ये होता है कि सब्जेक्ट पहले आ जाता है और ये बात आ जाता है। तो इसका क्या हो जाएगा? शहजाद आस्क्ड हिम, वाई वॉज की बजाय हो जाएगा वाई ही वॉज।
اور آگے وہی الفاظ ناٹ گوئنگ دیئر، وہ وہاں کیوں نہیں جا رہا؟ اور اس میں آپ ایک اور بات آپ دیکھ رہے ہیں کہ وی آر ناٹ یوزنگ دس، اس چیز کو بھی ہم نے غائب کر دیا. جب اسٹیٹمنٹ ہوگی تو یہ والا سوالیہ نشان غائب ہو جائے. تو یہ دو تین بچوں والی باتیں یو ہیو ٹو کیپ ان مائنڈ کہ ان کیس آف انٹروگیٹو سینٹینسز جنرل رولز اپنی جگہ، لیکن وی آر ناٹ سپوز ٹو ڈو دیٹ ہم نے نہیں لگانا. WH ورڈ کو ہم نے نہیں چھیڑنا، اپنی جگہ رکھنا ہے اسی طرح. اور اس رپورٹڈ اسپیچ کو ہم نے اسٹیٹمنٹ کی شکل دینی ہے، بیانیہ بنا دینا ہے. ٹھیک ہے، یعنی کہ یہ سوالیہ پیٹرن توڑ دینا ہے. اس میں دیکھیں آکسیلری ورب پہلے آ رہا ہے، یہ بات نہ آ رہا ہے. تو بیانیہ کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے اس کو جیسے نیچے کیے، ہم نے اس کو واز سی کو کر کے ہی واز. دو تین باتیں ہوں گی. The fourth thing is کہ ہم نے جو سائن آف انٹروگیشن اس کو غائب کر دینا انڈائریکٹ میں. یہ تین چار پوائنٹس مائنڈ میں ہونے چاہیے. ایک بات یا ایک اور آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ بعض اوقات اس نے اسے کہا is she coming in that function؟ اس نے اس سے پوچھا کہ کیا وہ اس فنکشن میں آ رہی. اب دیکھیے یہ آپ کی رپورٹنگ اسپیچ، رپورٹنگ ہے جو رپورٹ پوچھ رہے ہیں وہ رپورٹنگ اسپیچ، اور جو مطلب بات ہوئی ہے وہ آپ کو پتا ہے وہ رپورٹڈ اسپیچ. ٹھیک ہے، اب اس میں فرض کیا آپ نے اس کو بدلنا ہے تو یہ بھی انٹروگیٹو سینٹینس. تو اس میں کیا کریں گے آپ؟ رول کیا ہوگا؟ شی سیڈ ٹو ہر، وہی بچوں والی بات کہ شی سیڈ ٹو ہر کو ہم نے سینس کے حساب سے کہہ دیا. اس نے اس سے پوچھا، شی انکوائرڈ ہر. انکوائرڈ ذرا زیادہ فورسفل ہو جاتے ہیں. شی روٹین کا ہم سمپل سے لفظ لگا رہے ہیں. شی آسکڈ، اس نے اس سے پوچھا. کیا پوچھا؟ اب دیکھیں ان دس ایکسپریشن وی ڈو ناٹ فائنڈ اینی WH ورڈ. اس میں وائی، وین، واٹ شیڈ میں سے کچھ بھی نہیں. تو یہ بھی آپ کو پتہ ہی ہوگا کہ اس میں اسٹارٹ ہو رہا ہے کس سے؟ اس سے آکسیلری ورب سے، اس. تو جب بھی کوئی انٹروگیٹو سینٹینس کسی ہیلپنگ ورب یا آکسیلری ورب سے اسٹارٹ ہو تو ہم کیا کرتے ہیں؟ یہ آپ بچپن سے سن رہے ہوں گے کہ ہم جو ہے اگر آکسیلری ورب سے اسٹارٹ ہو تو ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم جو ہے باقی سینٹینس کو اسی طرح بدلتے ہیں، لیکن اس کی جگہ ہم کبھی ایف لگا دیتے ہیں، کبھی بدل لگا دیتے ہیں. مطلب ان کیس آف اگر یہ ایکسپریشن جو ہے، نریشن جو ہے ہیلپنگ ورب سے اسٹارٹ ہو رہی ہے تو اس کے لیے ہم یہ الفاظ ایڈ کرتے ہیں. اٹس ناٹ سم تھنگ نیو، آپ سب جانتے ہیں. شی آسکڈ ہر، اس نے پھر پوچھا ایف یا ویدر، ان میں سے کوئی ایک، دونوں نے. اس نے سے پوچھا کیا وہ، جی کیا وہ اس فنکشن میں آ رہی ہے. تو اگر ہم اس کو روٹین کا مطلب جو ہے ایکسپریشن بنا لیں تو یہ ہم کہتے ہیں یہ پریزنٹ ہے، ہم اس کو ماضی بنا دیتے ہیں. تو کیا بنا؟ شی آسکڈ ہر. ٹھیک، ایف یا ویدر ان میں سے کوئی ایک پر کیف لگا لیتے ہیں. آگے دیکھیں ایف جی، از جو ہے اس کو ماضی بنا دیں، واز شی اپنی جگہ رکھیں گے، اور آگے کمنگ ان دیٹ فنکشن، یہ سارا اسی طرح. تو اس میں مطلب ایک تو ہم نے یہ کیا کہ ہیلپنگ ورب سے اسٹارٹ ہو رہا تھا اس لیے ہم نے ایف لگا دی ہے یا ویدر لگا دی ہے. ایف واز شی کمنگ اور ویدر واز شی کمنگ، یہ پہلا اسٹیپ ہو گیا. تو دوسرا جیسے وہی آپ سے کہا کہ مطلب یہ دیکھیں اس میں ہیلپنگ ورب پہلے ہے، سبجیکٹ بعد میں. تو یہ سوال کا اسٹائل، تو اس کو جواب کا اسٹائل بنا دیں. کیسے؟ یہ کو ادھر لے آئیں، واز کو ادھر. پھر کیا ہوا؟ سارا میں لکھ دیتا ہوں. شی آسکڈ، اس نے اس سے پوچھا ایف
वॉच थी नहीं बल्कि शी वॉच, इसको हमने रूटीन में वॉच बनाया था, वॉच कमिंग इन दैट टाइम। ये देखिए ये बन गया, क्लियर है? हेलो, हाँ जी, ये पॉइंट ठीक है? नहीं सारे पॉइंट्स आप जानते हैं, मैं सिर्फ आपको थोड़ा सा बस वो याद दहानी कराने की कोशिश करूँ, थोड़ा सा यस सर। हाँ, तो बहरहाल ये 3-4 बातों को ध्यान में रखे तो अक्सर वो जो डायरेक्टर इंटरोगेशन में मोस्ट ऑफ द केसेस इंटरोगेटिव सेंटेंसेस अक्सर पूछते हैं वो, तो ये 3-4 बातें आप माइंड में रख लें तो आई थिंक थिंग विल टर्न फाइन। अगला जो है सेंटेंस जो रूटीन से हट के वो है फर्ज किया और विद इम्पेरेटिव, ठीक, एक जो अगली टाइप थी दैट वाज जो आज हम बात कर रहे हैं, इम्पेरेटिव। Imperative sentences, what do you think? क्या होते हैं? What's the literal meaning of the word imperative? Imperative का लफ्ज़ी मतलब होता है लाज़मी। ये वोकैब में भी आपसे पूछ सकते हैं। हम कहते हैं यार ये काम कर लो, इट्स ओके, बट इट्स नो वे इम्पेरेटिव, ये लाज़मी नहीं है। ठीक? इम्पेरेटिव का लफ्ज़ी मतलब है लाज़मी, लेकिन जो उसमें इस नरेशन के हवाले से जो इसका मीनिंग लेते हैं वो आप स्कूल कॉलेज से सुन रहे हो, उससे हम लेते हैं हुक्मिया, हुक्म वाला, ठीक है, ये इसका लफ्ज़ी मतलब है। ये इसका हुक्मिया, हम कहते हैं हुक्मिया जुमले, आपने अक्सर सुना होगा। अब इसमें ये पॉइंट भी आपको पता है कि कहने को हमने इन्हें हुक्मिया जुमले कहते हैं, लेकिन प्रैक्टिकली इसमें शामिल वो सब चीजें हो जाती हैं। कौन कौन सी? कि वो है जिसमें हम ऑर्डर भी करते हैं, ठीक है ना, कोई रिक्वेस्ट करते हैं, सारी बातें हमने पढ़ी हुई, या किसी को कोई जी एडवाइस करते हैं या एडवाइस देते हैं, या किसी को कोई मतलब सजेशन देते हैं, सजेस्ट करते हैं। किसी भी जुमले में अगर इस तरह की कोई चीज हो, that you order something, you request for something, you advise something, या कोई suggest something, तो इन सब को वो इसी में लेता है imperative। कहने को सिर्फ ये होता है ऑर्डर वाले, लेकिन प्रैक्टिकली सारे, ठीक। तो ये भी आप जानते हैं, इसमें कोई ऐसी नई बात नहीं। फर्ज के मैं कहता हूँ द टीचर said, टीचर ने कहा, हाँ सर फर्ज किया जी, राशिद से कहा, ये किसी को भी कहा जी, क्या कहा जी? लीव द क्लास, लीव द क्लास, क्लास से निकल जाओ, वैसे जा रहा हूँ, ठीक। मुझे एक दफा टीचर ने गुस्से से कहा कि भाई तुम क्लास से निकल जाओ, तो मैं चला गया। तो बाद में मुझे कहते हैं मैंने तो वैसे ही कहा था, तुम जज्बाती हो गए। मैंने कहा जी मैं तो पहले इंतजार में था। द टीचर सेड टू राशिद लीव द क्लास। अब ये इम्पेरेटिव है ना, इसमें टीचर ने राशिद से कहा लीव द क्लास। अगर उसने रिक्वेस्ट के अंदाज में कहा फिर भी इम्पेरेटिव है, अगर कोई एडवाइस दी है, एडवाइस किया है तो फिर भी इम्पेरेटिव है, रिक्वेस्ट की है फिर भी इम्पेरेटिव। तो अगर इसको हम ऑर्डनरी की सेंस में ले लें, जैसे रूटीन में होता है, तो इसमें थोड़ी सी चेंज क्या आती है इन जुमलों में, इम्पेरेटिव में। तो टीचर, वही बात के मतलब हम यहाँ तो हम सेंस के द्वारा से लफ्ज डाल लेंगे ना। तो टीचर ने फर्ज किया, जो भी हमारी सिचुएशन है उसको ऑर्डर दिया, ऑर्डर्ड, पास्ट है इसलिए पास्ट का टाइप देना, ऑर्डर्ड, हाँ, तो ये टू बीच में से गायब हो जाएगा। ऑर्डर्ड राशिद, मैं राशिद को, आपको पता ही है जब हम सेड को थोड़ा बदलते हैं तो रूटीन में टोल्ड भी कहें तो वी डोंट यूज टू, सेड टू इज इक्वल टू टोल्ड। इस तरह द टीचर ऑर्डर्ड राशिद, ये लिख दिया। आगे आपको पता है कि जो इस तरह इंपेरेटिव सेंटेंस है इसमें हम थोड़ा सा रूल बदलते हैं, हम इसको खोल के क्या बनाते हैं, ऑर्डर के बाद टू नहीं आएगा जी, ऑर्डर के साथ टू नहीं आता, ऑर्डर के साथ नहीं आएगा ना, ऑर्डर उसने दिया वो सेड टू को मैंने बदल दिया, टू का टच आगे आएगा, ठीक है। द टीचर ऑर्डर्ड, ऑर्डर राशिद ने राशिद को हुक्म दिया, और ये जो चीज है ये वर्ब है ना, ये वर्ब है, तो इसको हमने बना देना है इन्फिनिटिव,
اس میں یعنی کہ جملوں میں ہم انفینیٹو استعمال کرتے ہیں. تو انفینیٹو جو ہے اس کی صحیح ڈیفینیشن تو ویسے کچھ اور ہے, لیکن جسٹ ٹو انڈرسٹینڈ مطلب آپ سمجھ لیں کہ انفینیٹو سے مراد ہے ٹو پلس فرسٹ فارم. ایک رف سا خاکہ اس کا یوں بنا لیں کہ ٹو اور فرسٹ فارم ہوتا ہوں کہتے ہیں انفینیٹو. ٹھیک, فرض کیا اگر گو ورب ہے تو ٹو گو انفینیٹو. اگر آرڈر ورب ہے تو ٹو آرڈر انفینیٹو. بس آپ اتنا ذہن میں رکھ لیں کہ انفینیٹو از سم تھنگ لائک دس. ویسے لازمی نہیں ہوتا بلکہ ٹو کے بغیر بھی انفینیٹو ہوتا ہے, لیکن چلیں آپ اس کو مائنڈ میں رکھیں. کلیئر؟ تو ان امپیریٹو سینٹینسز میں ہم نے کیا کرنا ہے, دو باتیں کرنی ہیں. ایک تو ہم نے انفینیٹو کو استعمال کرنا ہے جب ہم اس کو اوپن کریں گے, اور دوسری چیز ہے کہ ہم نے دیٹ کو نہیں لگانا. ٹھیک ہے, آپ سب کو پتہ ہے کہ روٹین میں ہم whenever we open an expression we use that, ہم ڈاٹ لگاتے ہیں نا, لیکن کیس آف انٹروگیٹو اینڈ امپیریٹو سینٹینسز ہم ڈاٹ نہیں لگاتے. تو آپ دیکھ لیں سمپل سے اس نے اس کو آرڈر دیا کلاس کہ وہ کلاس سے چلا جائے, تو پھر کیا ہوگا, ٹیچر آرڈر راشد کو آرڈر دیا, اور آگے میں کہہ رہا ہوں کہ آپ نے اس کو ڈاٹ نہیں لگانا اور صرف جو ہے ورب کو انفینیٹو بنا دینا. تو اس نے کہا لیو دا کلاس, لیو ورب تھا, لیو کا انفینیٹو بنا دیں ٹو لیو, انفینیٹو ہو گیا, اور آگے وہی الفاظ بات ختم. ٹھیک ہے, تو ٹیچر آرڈر راشد, لیکن اکثر اسٹوڈنٹ کیا کرتے ہیں ٹو کو یہاں لگا دیں گے, یہاں چھوڑ دیں گے تو وہ غلط ہو جائے گا. انفینیٹو کا ٹچ یہاں پہ آ رہا ہے. The teacher ordered Rashid to leave the class. یہ ہو گیا آپ کا کون سا امپیریٹو. پھر ایک ہوتے ہیں آپریٹو سینٹینسز, یہ بھی آپ نے سنا ہی ہوگا. آپریٹو سینٹینسز کیا ہوتے ہیں, ان کو جیسے آپ جانتے ہیں ہم کہتے ہیں دعائیا جملے. وایا جملہ. ان کے ایسے سینٹینسز جس میں آپ کے لیے کوئی خواہش ظاہر کرتے ہیں, ٹھیک ہے, کہ فلاں چیز ہو. فرض کا مطلب یہ ہے کہ ہم کہتے ہیں his mother said, اس کی ماں نے کہا, یہ ماں نے کہا کہ تم یعنی کہ جی his mother said کیا کہا کہ مطلب تم جو ہے بڑے خوش رہو, یا may you have a happy life. اور اس کی ماں نے کہا کہ تم اللہ کرے تمہاری اچھی یا خوشگوار زندگی. یا فرض کیا ٹیچر said may you clear all the exams in the first attempt. تو یہ ساری مطلب اگر آپ دیکھیں دعا ہی ہے نا, یہ آپ بچپن سے پڑھ رہے ہیں کہ may you succeed, may you enjoy good life, یہ ساری. تو ہم کہتے ہیں آپریٹو سینٹینس میں آپ کو کسی کے لیے کوئی خواہش یا کوئی تمنا کا اظہار کر رہے ہیں فلاں چیز کو. اوکے, اب ان میں بھی آپ کو پتہ ہی ہے کہ مطلب his mother said. اب بچپن میں سن رہے ہیں کہ ہم دعا کے لیے کوئی ٹچ ڈالتے ہیں کہ بھی دعا کی یا دعا کے لیے کوئی لفظ, تو فرض کیا میں کہتا ہوں his mother کی ماں نے دعا کی. تو ماں کے لیے ہم پرے کا لفظ استعمال کرتے ہیں, پرے کیا یا دعا کی. ٹھیک ہے, اور اس میں باقی روٹین کا رول his mother prayed that, روٹین کا دیٹ لگے گا. یہ صرف انٹروگیٹو اور امپیریٹو میں نہیں لگتا. his mother prayed that. جی آگے وہی رول کہ مطلب یہ ہے کہ اس کو ہم نے بدلنا ہے کس کے لیے, جی اس نے مطلب اپنے بیٹے یا کسی کو کہا ہوگا نا, تو کیا اس کا ہوگا سینس کے اعتبار سے دیکھ لیں. اس کی ماں نے کہا کہ تم مطلب خوشگوار زندگی گزارو, تو اس کا ویسے بھی سوچیں کہ رول سے ہٹ کے اس کی ماں نے مطلب خواہش کی کہ وہ خوشگوار زندگی گزارے, یہی سینس بنتی. پریڈ
تو یو آٹومیٹکلی بن جائے گا دیٹ ہی. اور آگے آپ سب جانتے ہیں جیسے یہ میں کو ہم کہتے ہیں تھوڑا سا ہم بدل دیتے ہیں کیسے کہ مائٹ، حالانکہ یہ ہے تو ریچیبل ہی ویسے ہی مائٹ ہیو اے ہیپی لائف. باقی الفاظ جو نہیں کو ہم نے مائٹ بنا دی اور باقی ہم نے روٹین کا جو ہے کہا کہ اس کے لیے یو کو ہم ہی بنا دی اور بنا دی. ٹھیک ہے. اب دیکھیں بعض اوقات پھر وہی بات تھی کہ یہ جو میں نے لکھا ہے واٹ ایور رول کے اعتبار سے اٹس اوکے کہ his mother prayed that he might enjoy a good life, he might have a good life. have یہاں پر اس میں مین ورب کے طور پر استعمال ہوگا رکھنا. لیکن اگر فرض کیا انہوں نے یہ دیا ہوا ہے یا اس کے نیچے فرض کیا یہ دیا ہوا his mother prayed for his happy life. فرض کیا یہ دیا رول اس میں لگ رہا ہے، لیکن اگر وہ کہ ان میں سے بہتر کون ہے تو بہتر یہ ہے کیونکہ اس میں ہم رول کو تو نہیں اپلائی کر رہے اتنا، لیکن جو ایکسپریشن کی فلو ہے اس کا جو میننگ ہے وہ تو اس میں یہی ہے کہ اس کی ماں نے اس کی مطلب خوشگوار زندگی کے لیے دعا کی. اس میں دیکھیں ہم نے رول شول بالکل توڑ دی ہے، لیکن یہ آنسر یقیناً بہتر ہے اس سے. اس لیے بعض بات جو ہے وہ کامن سینس کی بات ہو جائے. اگر انہوں نے یہ آپشن دی ہوئی ہے اس کا مطلب اس کو وہ اس سے اوپر رکھ دیں. اس مادر پریڈ فار ایگزامپل ہے. ٹھیک ہے. فرض کہ میں کہتا ہوں ناصر سر may you succeed in life. تب یہ کہنے کے لیے ناصر prayed that he might succeed in life کیا عجیب سا لگ رہا ہے. تو فرض کہ ہم اس کو یوں کہتے ہیں ناصر prayed for his success. Don't you think یہ اچھا ساؤنڈ کر رہا ہے؟ ناصر نے دعا کی اس کی کامیابی کی. اصل تو روح یہ ہے نا ناصر prayed for his success. ناصر نے اس کی کامیابی کی دعا کی. ہمارا تھا کہ ناصر prayed ناصر said that may you succeed in life. اس کا ہم کہہ رہے ہیں ناصر prayed for his success in life. تو یہ اس لیے تھوڑا اس کو بھی ذہن میں رکھنا ہے کہ بعض کا ٹینس کچھ کہہ رہا ہو تو سینس کچھ کہہ رہی ہوتی ہے. تو اگر فرض کیا کہ اس طرح کی آپشن ہے تو یقیناً یہ رول والی سے بہتر ہے. لیکن اگر نہیں ہے تو پھر اٹس اوکے. کلیئر ہے یہ پوائنٹ کلیئر ہے؟ ہلو. اور 27 زومبیز یہ پوائنٹ سمجھ آیا جو میں نے کہا؟ یس سر کلیئر ہے. بس یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ بعض اوقات رول کچھ کہہ رہا ہو تو سینس کچھ کہہ رہے. جو اگر آپ خود شاید اگری کریں گے کہ سینس کے اعتبار سے ظاہر ہے یہ نیچے والے بہتر لگ رہے ہیں. ایکسپریشن کی روح تو یہ ہے. پھر ایک ہے ایکسکلیمیٹری، وہ بھی آپ کو پتہ ہی ہے نمبر 4 ہے. ایکسکلیمیٹری سینٹینس میں کیا ہوتا ہے؟ اس میں ہم ایکسکلیم کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ واٹس مینٹ بائی ایکسکلیم؟ ایکسکلیم کا مطلب ہوتا ہے کوئی چیز بیان کرنا. ٹھیک ہے. ڈسکرائب کرنا. ٹو ڈسکرائب یہ اس کا لفظی مطلب. ایکسکلیمیٹری کا مطلب ہو گیا کہ یعنی کہ بیان والے. لیکن آپ سب جانتے ہی ہیں کہ ایکسکلیمیٹری سینٹینسز وہ سینٹینس ہوتے ہیں جس میں ہم کوئی اپنی بیان تو کرتے ہیں لیکن کس چیز کو؟ اس میں ہم کسی بھی اپنی فیلنگس کو بیان کرتے ہیں یا اپنی ایموشنز کو ڈسکرائب کرتے ہیں، بیان کرتے ہیں. ٹھیک ہے. بنیادی یہی کہ آپ کی کوئی فیلنگ ہے. فرض کہ آپ کی اچھی لگی، آپ کو واو کیا زبردست چیز. ہاں سیکنڈ کپ کھل گیا جی گیس کے پاس، واہ جی بڑی اچھی خبر ہے. سچے طرح پہ ہو رہے گا جی. ٹھیک ہے جی. فیلنگس ایموشنس جب بھی ہوں، اور اس میں آپ کو پتہ ہے کہ خوشی غمی ایوری تھنگ از دیر. خوشی کی بات ہے پھر بھی ٹھیک ہے، غمی ہے پھر بھی ٹھیک ہے، کوئی خوبصورتی کی بات، یہ سب فیلنگس ہیں.
تو آپ سب جانتے ہیں کہ ایکسٹریمیٹی سینٹینس کی جو ہے میں کہنے لگتا ہے شیطان کیا ہوتی ہے، پہچان کیا ہوتی ہے. تو آپ جانتے ہیں یہ جو سائن ہے یوں اور آگے ڈاٹ، اس کو ہم کہتے ہیں سائن آف ایکسکلیمیشن. سائن آف ایکسکلیمیشن کا سائن، یعنی کہ یہ ثبوت ہوتا ہے آپ تو تھنک کہ یہ جو سینٹینس ہے یہ اس میں آپ کی فیلنگس کی بات ہے. ٹھیک، یہ کبھی کبھی ہم اسے کہتے ہیں نوٹ آف ایکسکلیمیشن. سائن کی وجہ سے نوٹ آف ایکسکلیمیشن، وہ آپ کی مرضی. تو یہ اس سے پتہ چلتا ہے جی یہ ایسی چیز اس میں آپ اپنی فیلنگ یا کو غصے کا اظہار کر رہے ہیں، غم کا کر رہے ہیں، فلاں کر رہے ہیں. اب اس میں عام طور پہ اس کی پہچان کیسے ہوگی؟ جیسے انہوں نے کوئی نہ کوئی اس طرح دیا بھی ہوگا، اس میں کوئی ایسے الفاظ آ جائیں گے جس سے پتہ لگے گا خوشی ہے یا غم کا وہ ہے. ٹھیک ہے، تو فرض کیا ہم کہتے ہیں کوچ نے کہا. اب فیلنگ کے لیے کوئی لفظ بیچ میں ڈالے گا نا، جیسے ہم کہتے واو، اس طرح واو ہاں واو وی ہیو ون. ٹھیک ہے، ہم جیت گئے. ٹھیک، اب سیدھی سی بات ہے یہ اس سے مطلب خوشی والی بات ہے. اب بچپن سے پڑھ رہے کبھی ہوتا اس نے کہا جی تو یہ تھوڑا سا اداسی کا سائن ہے، افسوس. تو جتنے بھی ٹھیک ہے براوو، اس طرح کوئی بھی لفظ جس سے پتہ لگے جی آپ خوشی یا غم کا اظہار کر رہے ہیں. ٹھیک، the coach said we have won، ہم نے جیت لیے. اب اس میں جب ہم اس کو انڈائریکٹ کرتے ہیں تو ہم کیا کرتے ہیں، وہ آپ جانتے ہیں کہ ہم کہتے ہیں سیڈ کی بجائے ہم کوئی ایسا لفظ بیچ میں ڈال دیتے ہیں جس سے پتہ لگے کہ ہم خوشی کی بات کر رہے ہیں یا غم سے بات کر رہے ہیں. تو یہاں ایسے سائن آف ہیپینس سے خوشی کی بات ہے تو ہم کہیں گے the کوچ نے سیڈ کی بجائے ایکسکلیم، اب جانتے ہیں اس نے بیان کیا اور ساتھ کوئی ایسا لفظ کے جس سے پتہ لگے خوشی ہے، ایکسکلیم ود جوائے. ٹھیک ہے نہیں، اب خوشی سے کہا یا اس کی بجائے بات کو کہتے ہیں ایکسکلیم جوائے فلی، اس نے خوشی کے انداز سے کہا. آپ کی مرضی، یہ خوشی کا ٹائم ڈالنے کے لیے. اور یہ جو آگے وہ چیز آ رہی تھی واو، یہ خوشی کا ایک سائن تھا، اس کو اب ہم غائب کر دیں گے. اس نے خوشی سے کہا کہ ہم نے جیت لیا ہے. ٹھیک ہے، اب دیکھ لیں اس میں ایکسکلیم ود جوائے، دیٹ وہی روٹین کا جی. اور آگے وی کا کیا ہوگا جی، اس نے خوشی سے کہا کہ ہم نے میچ جیت لی ہے. اب اس میں یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ مطلب کوچ اگر خود بھی اس میں شامل ہے تو پھر بھی رہے. کوچ نے خوشی سے کہا کہ ہم نے جیت لی، کوچ کہتا ہے میں خود بھی آپ کے ساتھ ہوں تو پھر اور آگے دیٹ. اور اگر مطلب یہ ہے کہ کسی کی بات کر رہا ہے صرف پلیئرز کی تو پھر دے ہو جائے گا. اس بڑی سینس کی بات ہے وی. اب اس میں پھر وہی بات آ گئی کہ روٹین میں ہیو کو ہم ہیڈ بناتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اب دیکھیے اس میں ایک تو ہو سکتا ہے وی ہیو کو ہیڈ، ہم نے جیت لیا رول کے حساب سے یہ بنا. لیکن اگر وہ اپنی خوشی کیا جیسے وہ کل آپ سے میں کہہ رہا تھا ایکشن اور اسٹیٹ کو ذہن میں رکھیں. اگر وہ مطلب وہ ایکشن کی بات نہیں کر رہا بلکہ اس اپنی وہ جیتنے کی کیفیت پہ فوکس کر رہا ہے تو پھر اس نے کہا کہ مطلب ہم نے جیت لیا تو پھر ہم اس کو نہیں بدلیں گے. یہ جو کیفیت ہے جیتنا ایک کیفیت ہے، ایکشن کی بات نہیں. تو کیفیت ہماری اب بھی ہے. اس نے کہا ہم نے میچ جیت لیا، یہ جو کچھ بھی جیت لیا دیٹ وی ہیو ون. تو تھوڑی بہت مطلب چینج بات کو سینس کے اعتبار سے کرنی پڑتی ہے. اس لیے اس کا کوئی آپ کو اسٹارٹ کے دیر از نو اسپیسیفک رول کوئی نہیں ہے، سینس کی بات سر ہے. جی وہی کو دے میں بھی چینج کرا جی وہی کو کیا دے میں چینج نہیں کرنا ادھر. اب میں وہی کہہ رہا ہوں نا، وی میں دو باتیں کر رہا ہوں اس میں، دو باتیں. وی میں اگر وہ اشارہ کر رہا ہے کس کی طرف، پلیئرز کی طرف، تو پھر یہ ہو جائے گا دے کہ انہوں نے جیت لیا. ٹھیک ہے، لیکن بعض کا اگر آپ تھوڑا گہرائی میں جا کے بات کریں تو وی میں اگر وہ کوچ خود کو بھی شامل کر رہا ہے تو پھر اس کی موجودگی بھی رہے. یہ اب وہی تو کہہ رہا ہوں نا کہ سچویشن کے حساب سے دیکھ لیں کہ مطلب کس چیز کی سینس بہتر ہے. روٹین میں تو ٹھیک ہے کہ انہوں نے جیت لی ہے. ٹھیک ہے،
لیکن فرض کیا مطلب یہ ہے کہ میں فرض کیا اسٹوڈنٹ کے ساتھ ہوں، ٹھیک ہے، تو اس میں اگر میں اپنے آپ کو بھی اس میں شامل رکھے رکھوں تو پھر یہ بھی نہیں بدلے گا، لیکن روٹین کے رول کے حساب سے دے ہو جائے گا، ٹھیک، روٹین کے چلو چلا لو، کنفیوز نہ ہو۔ تو یہ 3-4 چیزیں ہیں جو کہ آپ کی وہ ہیں، اور یہ مفت کے نمبر ہوتے ہیں، اس میں انہوں نے 4-5 نمبر کا سوال آتا ہے، اور میں نے واٹ آئی ہیو سین کی جو زیادہ تر کوشچن ہیں وہ اب بھی پہلے تھوڑے مشکل آتے تھے، اب تقریباً بچوں والی انہوں نے ڈالے ہوئے ہیں، چھوٹے چھوٹے سے ایکسپریشن ہیں، لیکن ہر چیز میں پھر بھی اسٹوڈنٹ کچھ نہ کچھ گڑبڑ کر آتا ہے، ٹھیک۔ تو ڈیکوریٹو سینٹینس یہ تو روٹین کے رول ہیں جیسے ہم نے پہلے بات کی۔ تو ہلکی سی ایکسرسائز کو سٹارٹ کر لیں، جسٹ ٹو سٹارٹ پر تھوڑے آئیڈیا کے لیے 7.4 کو دیکھیں گا، ایک آئیڈیا کر لیتے ہیں۔ باقی پیج نمبر کیا تھا؟ 7.4 ایک دو بس دیکھ لیتے ہیں 292 سر، کل تفصیل سے، ہاں ٹھیک ہے۔ یہ جو ہم نے باتیں کی ان کا تھوڑا سا خاکہ مائنڈ میں رکھیں تو انشاءاللہ مسئلہ نہیں ہوگا۔ اب دیکھیں کہہ رہا ہے کہ سلیکٹ the appropriate option from the following that change the speech of the following. Select the appropriate option from the following that change the speech of sentence correctly. جی وہی ہے کہ اس نے 3-4 بتائے اور کہا جی اس میں بتائیں کون سا صحیح ہے۔ پہلے وہ کہہ رہا ہے جو نیریشن ہے، I took the book home with me, she said. اس نے کہا کہ میں کتاب اپنے ساتھ گھر لے گئی، ٹھیک، بڑی سیانی جی۔ اس میں دیکھیں یہ روٹین کیا ہے یا اس میں کوئی پیچیدگی والی بات ہے؟ واٹ ڈو یو تھنک؟ ایکسپریشن روٹین کیا ہے یا اس میں کوئی ہے گنجل ہے؟ روٹین کا سال لگ رہا ہے میرے خیال سے، روٹین کا لگ رہا ہے، ٹھیک ہے، یہ ڈیکوریٹو ہے، روٹین کیا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس میں وہی بچوں والی بات کہ آپ دیکھ لیں کہ مطلب اس نے کہا اور کہا کو آپ نے یہ کہہ رہا کہ I took the book with me، ٹھیک۔ تو جیسے ہم کل بات کر رہے تھے دس از پاسٹ انڈیفینٹ، پاسٹ انڈیفینٹ ہے نا کہ وہ کتاب اپنے ساتھ لے گئی۔ تو پاسٹ انڈیفینٹ کو آپ کیا کر دو، آپ جانتے ہیں پاسٹ انڈیفینٹ کو ہم چینج کر کے کیا کرتے ہیں، پاسٹ پرفیکٹ بناتے ہیں۔ یہ روٹین کے رول ہیں، یہ تو ٹھیک ہے، جیسے ہم کل کہہ رہے تھے اس کو پاسٹ پرفیکٹ بنا دو، دیٹس آل۔ اس نے بتایا جی کہ وہ کتاب جو ہے وہ اپنے ساتھ لے گئی تھی، ٹھیک ہے۔ اب یہ کتاب پتہ نہیں کون سی جی۔ تو کیا ہوگا، اے کو اگر آپ دیکھیں شی ہیز ٹیکن، یہ تو پریزنٹ میں ہے، یہ نہیں ہو سکتا۔ بی میں دیکھیں شی سیڈ شی ہیڈ ٹیکن، دیٹ بیچ میں مس ہو رہا ہے۔ سی کو دیکھیں شی سیڈ، اس نے کہا، وہی بچوں والا رول، دیٹ سے ہم نے لنک کیا اور جو ہے پاسٹ انڈیفینٹ کو پاسٹ پرفیکٹ بنا دیا، یعنی کہ یہ تھا نا شی ٹوک دا بک، تو اس کو ہم نے کہہ دیا شی ہیڈ ٹیکن دا بک، پاسٹ پرفیکٹ بنا دیا، بات ختم ہوگی۔ شی ہیڈ ٹیکن دا بک ود ہر۔ اور ڈی میں دیکھیں شی سیڈ شی ہیز، یہ پھر پریزنٹ میں آ رہا ہے، یعنی کہ آنسر ہمارا پھر سی ہے، اس میں کوئی ایسا گنجل نہیں۔ کیا خیال ہے، کلیئر ہے نا؟ دیکھیں ایک بات کا خیال رکھنا کہ بعض کا اسٹوڈنٹ کو کچھ چیز اچھی چیز بتاؤ تو وہ ایک سمپل سی چیز بھی غلط کر کے آ جائے۔ جو روٹین کے رولز ہیں ان کو تو مائنڈ میں رکھو نا، اگر انہیں کی ضرورت ہے پھر تو وہ اپلائی کرو، اف یو سچویشن کوئی ڈفرینٹ ہے تو پھر تھوڑی گہرائی میں چلے جائیں۔ تو یہ تو سمپل سا تھا، اوکے، سو آنسر از سی۔ نیکسٹ دیکھ لیں، the chairman said it gives me immense pleasure to be here this evening۔ چیئرمین نے کہا جی کہ مجھے بہت زیادہ خوشی، immense کا مطلب بہت زیادہ خوشی ہو رہی ہے کہ میں مطلب جو ہے آپ کے ساتھ ہوں آج کی شام، ٹھیک ہے۔ اب آپ دیکھ لیں کیا ہونا چاہیے۔ اب انہوں نے پھر وہی بات جی، انہوں نے مطلب پھر وہی بات ہوگی کہ وہ کیا ہوا کہ اس کا آنسر جو دیا ہوا وہ روٹین کا دیا ہوا 2، ٹھیک، بی۔ اب آپ دیکھیں چیئرمین نے کہا جی مجھے بہت زیادہ خوشی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، اس شام آپ کے ساتھ۔ تو روٹین کے رول کے حساب سے دیکھیں اے سے سٹارٹ کر لیں۔ The chairman said that it gave him immense pleasure to be there that evening۔ اور اس کے آگے اس نے کیا لگایا ہوا، یہ سائن لگایا ہوا۔ یہ ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے انڈائریکٹ میں؟ ہونا چاہیے، انڈائریکٹ میں
इंडायरेक्ट में तो हम इसको वाइप कर देते हैं ना। नो सर, नहीं होना चाहिए। हाँ, अब देखिए सी को देखे तो चेयरमैन सेड दैट इट गिव्स हिम इमेंस प्लेजर टू बी देयर दैट इवनिंग। अब इन्होंने जो आंसर दिया हुआ है वो दिया है बी। द चेयरमैन सेड दैट इन्होंने रूटीन का मतलब जो है वो किया है कि इट गेव हिम, कि उसको बहुत ज्यादा खुशी हुई, ठीक है, और वही मतलब हेयर को देयर कर दिया और दिस को दैट कर दिया, जैसे रूटीन के रूल्स हैं, ठीक है। हेयर को उसने दूर ले गया, देयर कर दिया, और जैसे दिस को जैसे हम कर रहे थे उसके बाद दैट कर दिया। तो ये कह रहा है आंसर इज बी। द चेयरमैन सेड इट गेव हिम इमेंस प्लेजर टू बी देयर दैट इवनिंग, और सी में कहता है चेयरमैन सेड दैट इट गिव्स हिम इमेंस प्लेजर टू बी देयर दैट इवनिंग। अब आप देख लें, इसमें खुद फैसला करें सिचुएशन क्या है, कि वो जो बात है वो एक लिहाज से अगर चल रही है तो फिर हम उसको नहीं बदलेंगे, फिर हम उसको मतलब पास्ट का टच नहीं देंगे, और अगर कोई ऐसी बात उसने एक बात कही और वो खत्म हो गई है तो फिर उसको हम पास्ट का टच देंगे। तो अब आप क्या कहते हैं इसमें, बी बेहतर है सी बेहतर? जी, अगर हम रूटीन में उसको ले रहे हैं जो उसने जो कहा, तो हम कहते हैं उसने ये कहा जी उसको बड़ी खुशी हुई, ठीक है, तो उसको हम रूटीन का रूल अप्लाई करके फिर तो बी ठीक है। चेयरमैन सेड दैट इट गेव हिम इमेंस प्लेजर टू बी देयर दैट इवनिंग, ठीक है। लेकिन कल मैं जैसे आपसे कह रहा था, ख्याल ये रखना है एक्शन और स्टेट का थोड़ा सा माइंड में रखना है। एक्शन है ये कैफियत। अब ये जो उसने कहा है जी, ये उसकी मतलब ये कैफियत है या एक्शन है, ये जो कह रहा है आपका जहन क्या कहता है? उसने कहा जी उसको बड़ी खुशी हुई जी, स्टेट है हाँ, ये इसकी कैफियत है जी। अगर कैफियत है ना तो फिर देखें चेयरमैन सेड दैट इट गिव्स हिम इमेंस प्लेजर टू बी देयर दैट इवनिंग, फिर हम सी को मतलब ये आपको थोड़ा सा एग्जाम में आमतौर पे वो अब एक्शन भले हुए दे रहा है, लेकिन आपने थोड़ा इसको माइंड में जरूर रखना है कि एक होती है कैफियत जो है मतलब परमानेंट है, जैसे हम कहते हैं जी मतलब वो बड़ा रिलैक्स्ड है, वो बड़ा मतलब पुरसुकून है, तो वो तो परमानेंट सी कैफियत है। ये उसके अल्फाज हैं तो इसको हम दोनों एंगल से ले सकते हैं कि उसको बड़ी, हम ये भी कह सकते हैं उसने कहा जी उसको बड़ी खुशी हुई वहां, मतलब तो उसके अल्फाज को अगर आप लें तो फिर रिएक्शन टाइप चीज भी हो सकती है। उसने ये कहा, ठीक है, कैफियत तो ये ना बल्कि उसने कहा जी कि मैं अब बहुत ज्यादा रिलैक्स्ड हूँ, मैं आज बहुत ज्यादा अपसेट हूँ, तो वो तो क्लियर कट स्टेट। मगर इसमें रूटीन के रूल के हिसाब से हम बी कर लेते हैं। नेक्स्ट देखें, हाँ ये देखें, आई एम गोइंग फॉर शॉपिंग, कैन आई गेट यू एनीथिंग, शी सेड। आप देखें इसमें क्या होगा, उसने कहा जी कि मैं शॉपिंग के लिए जा रहा हूँ और आपके लिए मैं कोई चीज ला सकता हूँ, तो क्या होगा? अब ये थोड़ा जरा कॉमन सेंस बेस्ड है, इसको थोड़ा सोच के बताइए इसका आंसर क्या बनता है। आगे के आंसर को छोड़ें, आगे उन्होंने बस मर्जी की बातें की जी। ए से स्टार्ट कर लें, शी, हाँ, अब इसमें असल में गड़बड़ हुई क्या है, हमने उसने आस्क को हमने कह दिया सेड, ठीक है, शी सेड दैट शी वॉज। अब इसके टुकड़ों को दो हिस्सों में कर लेना, आई एम गोइंग फॉर शॉपिंग पहले इसको ले लें, फिर कहना गेट यू एनीथिंग फिर इसको कर लें, फिर जरा इजी हो जाएगा। शी जी सेड दैट आई एम गोइंग फॉर शॉपिंग को हम पास का टाइम देंगे कि नहीं देंगे जी, पास का टाइम देंगे कि नहीं देंगे? जैसे कुछ कहते मैं शॉपिंग के लिए जा रहा हूँ, यस सर, देंगे। देंगे ना, कभी वो शॉपिंग के लिए मतलब जो है जा रही थी, ठीक है, he was going for अब इसमें भी अगर आप देखें ना थोड़ा सा वैसे ठीक है, she was going for shopping, और आगे जो उसने कहा कि एंड आस्क्ड, ये सिर्फ एक हमने कॉमन सेंस के एतबार से एक लिंक बनाया, उसने उससे एक तो कहा कि मैं शॉपिंग के लिए जा रही थी और उससे पूछा, ये सिर्फ सेंस के एतबार से उसने डाला, ठीक डाला, और आगे फिर वही कहना गेट यू एनीथिंग। कैन जो है ये थोड़ा मुश्किल है, कैन आपको बताया कि ऑक्सिलरी वर्ब है, और ऑक्सिलरी वर्ब को जब हम बदले तो हम क्या करते हैं, आपको पीछे हमने बात की कि वी यूज इफ फॉर वेदर, तो हम कहेंगे
उसने पूछा कि इफ कैन आई गेट यू, मतलब इफ से हमने स्टार्ट कर लिया और बाकी पैटर्न वही कैसे, इफ शी कैन का पास्ट बना दें कोड, और बाकी चेंजेस तो आएंगी ना, ठीक है। गेट जी ये वर्ब और रिपीट कर दें, ये क्या? वर्ब वाला रिपीट कर दें, कैन वर्ब वाला। कैन को हमने जो है ना, ये कैन असल में यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब है, और आपको बताया कि हेल्पिंग वर्ब में जब भी हम उसको बदलें, ठीक है, सवालिया जुमलों में, तो हम इफ लगाते हैं स्टार्ट करने के लिए, और बाकी रूटीन की चेंज लाते हैं। जैसे कैन को रूटीन में हम पास्ट में पुट करते हैं, वो हमने रूटीन की चेंज लाई है। मतलब ये कि हुआ, शी सेड that she was going for shopping and asked if she could get me anything. आगे तो प्रोनाउन में जो भी चेंज मानती है वो खुद देख लें। उसने पूछा कि क्या वो मेरे लिए, मतलब ये कि या उसके लिए कोई चीज ला सकती है जी। she said that she was going for shopping and asked if she could get me anything. ये ए है। बी को जो देखें, बी में क्या कह रहा है, ये 3 का वो कह रहा है जी आंसर ए है। ए आपका माइंड मानता है कि नहीं मानता? ए तकरीबन ठीक ही जा रहा है ना। बी को देख लें, शी सेड दैट शी इज गोइंग फॉर शॉपिंग एंड आस्क्ड इफ शी कुड गेट हर एनीथिंग। अब आप मुझे बताएं कि यहाँ जैसे उसने कहा जी कि मैं शॉपिंग के लिए जा रही हूँ, और क्या वो मतलब ये है मैं कुछ ला सकती हूँ, तो उसमें मी होना चाहिए, आगे हर होना चाहिए बदल के। जैसे मैं रूल्स को छोड़ दें, फर्ज किया मैं कहता हूँ नासिर ने कहा कि मैं शॉपिंग के लिए जा रहा हूँ और मैं क्या तुम्हारे लिए कुछ ले आऊं, तो आप इस बात को किसी को कहेंगे तो क्या कहेंगे? तो उसने कहा कि मैं शॉपिंग के लिए जा रहा हूं, तो क्या उसके लिए कुछ ले आऊं, तो ये बनेगा कि नहीं बनेगा जी? हेलो भाई, देखना, उसने कहा कि मैं शॉपिंग के लिए जा रही हूँ, क्या मैं आपके लिए कुछ ले आऊं? तो आपके लिए से मुराद क्या है यहाँ जो है वो, हम यही कहेंगे ना क्या उसके लिए कुछ ले आऊं। तो ए में बाकी ठीक है, ए में थोड़ा सा प्रॉब्लम ये है कि वो कह रहा है गेट मी एनीथिंग, ये चल रहा है, ये थोड़ी गड़बड़ है। बी में देखिए, शी सेड दैट शी इज गोइंग फॉर शॉपिंग एंड आस्क्ड इफ शी कुड गेट हर। अब आप देखें इसमें बी में थोड़ा और करें जी। ये फिर यहाँ वही बात आ गई, यहाँ सेंस की बात है। उसने कहा शी इज गोइंग फॉर शॉपिंग, इसमें अगर आप थोड़ा सा गौर करें, ये इसमें रूल थोड़ी गहराई वाला बन रहा है। ये चीज असल में एक्शन नहीं है, ये अभी चीज होनी है, ये अभी आपका एक फ्यूचर प्लान है। तो जब फ्यूचर के हवाले से हम भी बात करेंगे, जी मैं फर्ज किया प्लान चीज करने जा रहा हूँ, तो उसमें भी हम रूटीन में हम कहते हैं टेंस को नहीं बदलना, नहीं समझे? क्योंकि वो ये नहीं कह रही कि उसने शॉपिंग की, वो तो कह रहा है कि वो शी इज गोइंग फॉर शॉपिंग, उसे शॉपिंग करने का इरादा है। तो इसमें अगर आप इसको पास का टच ना दें तो ज्यादा बेहतर, ठीक है। उन्होंने आंसर आगे दिया ए, हालांकि इसका आंसर बनता है शी सेड दैट शी इज गोइंग फॉर शॉपिंग एंड आस्क्ड, और आगे मतलब वो रूटीन का जो है, इफ शी कुड गेट हर एनीथिंग, क्या उसके लिए कुछ चीज लाए, या अगर इसको कैन कुड को फिर कैन रख लें, तो प्रेजेंट ही रखें फिर भी ठीक है। ये पॉइंट नहीं समझ रहे आप। मैं कह रहा हूँ असल में एक्चुअली आंसर यहाँ बनता है बी, जो इसकी रूल है। जैसे आप किसी को कहते हैं मैं शॉपिंग के लिए जा रहा हूँ, तो तुम्हारे लिए कुछ ले आऊं, तो ये जो उसका प्लान है ये तो अभी होना है, नहीं समझे? जैसे वो चीज अभी गोइंग एक करीब होने जा रही है, तो मैं कहूँ शी सेड दैट शी इज गोइंग फॉर शॉपिंग एंड आस्क्ड इफ शी कुड गेट हर एनीथिंग। मेरे हिसाब से आंसर बनता है बी। सी को देख लें, शी वाज गोइंग फॉर शॉपिंग एंड आस्क्ड इफ शी कुड गेट हर एनीथिंग। शी वाज, इस सब में जो है वो पास का बताई, वो शॉपिंग के लिए जा रही थी और वो क्या उसके लिए कुछ चीज ले आए। तो ये पॉइंट समझ आ रहा है, नहीं समझ आ रहा? उन्होंने आंसर दिया हुआ है ए, ए तो खैर बिल्कुल ही गलत है, ए तो हो ही नहीं सकता, ठीक है। और बाकियों में से देखें आंसर कौन सा है, कोई बंदा सी जी वाला, जी कौन? थर्ड वाला। आपके नहीं नहीं सी है। थर्ड। सर जी ऑप्शन सी है ठीक, मेरे ख्याल से यही है। She said that she was going for shopping and asked if you get her anything. She is, नहीं, आप पॉइंट मेरा नहीं समझ रहे। बज़ाहिर सी सही है लेकिन असल में बी सही है। देखिए ना, शी वॉज गोइंग फॉर शॉपिंग का तो मतलब है वो शॉपिंग के लिए जा रही थी। व्हेन यू से, आप किसी को कहते हैं कि आई एम गोइंग फॉर शॉपिंग,
تو اس کا یہ مطلب تھوڑا ہوتا ہے کہ آپ شاپنگ آپ نے شروع کر دی, ابھی تو آپ اس کو پلان بتا رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو پلان ہو تو اس میں اگر اس نے بیٹر آپشن بھی بنتی ہے کہ اس نے بتایا کہ میں مطلب پلاننگ اس کے لیے شاپنگ کے لیے جا رہی ہوں, تو مطلب جو ہے تمہارے لیے کوئی چیز لے آؤں. اگر روٹین کے رول کے حساب سے دیکھیں پھر تو سی ٹھیک ہے, تو اگر تھوڑی گہرائی میں جا کے دیکھیں تو بی ٹھیک. ٹھیک ہے, تو بہرحال یہ پیپر میں تھوڑا سا بعض میں کنفیوژن ہوتا ہے, پھر آپ نے دیکھنا کہ فرض کے اس نے اگر مثلا جو ہے بی دیا ہوا ہے تو سی پھر دیا ہی نہیں ہوا, تو پھر ہم کہیں گے شاید گہرائی میں جا کے بات کر رہے ہیں. آپ کو آواز آ رہی ہے؟ بیٹری لو ہو رہی ہے لگتا ہے. ہلو, چلیں انشاءاللہ پھر آج کے لیے آئی تھنک اٹس انف, پھر وہ دیکھتے ہیں. ہاں جی سر, اوکے سر جی. ہاں, یہ بس کچھ پوائنٹ کو مائنڈ جی میں کل رکھنا. انشاءاللہ پریکٹس کریں گے خوب. ہاں انشاءاللہ ٹھیک ہے, کیونکہ جو روٹین کے رولز ہیں وہ تو آپ سب جانتے ہیں نا ماشاءاللہ. جی ایسا سر مسئلہ جی, یہ رولس والے مکس ہو گئے ہیں ذرا, تو اس لیے نہیں, کل انشاءاللہ. جب کوئی نئی چیز سیکھو تو مکس ہوتی ہے نا, یہی تو بات ہے. لیکن سر آپ نے جی ہاں دیکھا, جی, میں آپ فرض جو کے آپ سے فیوچر کہتا دیکھو نا یار, مطلب میں نے آپ کو بتایا کہ بعض کو دیکھ ہوتا ہے, اس نے آپ پلان بتا رہے, اس نے اسے کہا کہ میں اب شاپنگ کے لیے جا رہا ہوں. ٹھیک ہے, آپ کسی کو کہتے ہیں کہ ناصر نے اسے کہا کہ وہ شاپنگ کے لیے جا رہا تھا. بھائی شاپنگ کے لیے بھی گیا شیئر تو نہیں, ایکشن تو ہوا ہی نہیں ایکچولی, یہ تو اس کا پلان ہے. ٹھیک ہے, بہرحال یہ چیزیں تھوڑی سی مکس ہوں گی تو سمجھ آئے گی. اوکے سر جی. جی یس سر. سر جی اللہ پلان حافظ. میں ٹینشن نہیں ہوگا.